topic at hand, and inshallah we will hear and benefit from many of our thoughts and ideas and insights, inshallah. So if I can just get a sense of people who wanted to contribute. I had been, Sheikh Arif, I'll ask for your apology, because in the last gathering, I very much wanted to hear Mufti Farooq speak, but he refused, actually. And today he has kindly gestured towards me that he's ready. So he has to do qadha from last time. So we will give Mufti Farooq the first opportunity. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المطهرين والصحابة المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. شيخ عارف كرنجة. شيخ عارف, would you like to come? Would it be easier? Mufti Saab is going to speak in Urdu, but we will translate, inshallah. فدق کا جو قضیہ ہے یہ تاریخ کا نہیں ہے, یہ پیغمبر کی جائیداد اور نبی اکرم کی بیٹی اور پہلے خلیفہ کے درمیان ایک قضیہ ہے, اور ہمارے لیے رہنما کتاب جو ہے وہ کتاب اللہ ہے, نہ نہج البلاغہ ہے, نہ بخاری ہے, اور نہ اصول کافی ہے. بنیاد جو ہے وہ قرآن ہے, تو ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس مسئلے پر قرآن ہماری رہنمائی کیا کرتا ہے. یہاں شیعہ اور سنی کے درمیان یہ معاملہ چلتا ہے کہ سنی یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ کی تو یہ پراپرٹی تھی ہی نہیں, یہ تو مال فے تھا, تو جب رسول اللہ کی ملکیت ثابت نہیں تو وراثت کہاں سے آ گئی. اور بقول شیعہ کہ اگر انہوں نے ہبا کیا ہے اپنی بیٹی کو تو اس مال کے مالک نہیں تھے, تو ہبا کیسے کر لیا ہے. تو قرآن جو شیخ رجانی نے اور شیخ عبدالحمید قصوری نے جو آیت پیش کیا ہے سورہ الحشر کی, اسی کے اندر رسول اللہ کی ملکیت ثابت ہے. ما افا اللہ علی رسولی منہم فما اوجفتم علی من خیل ولا رکاب ولکن اللہ یسلط رسلہ علی من یشاء. میرا پوائنٹ یہ ہے, یسلط رسلہ, تسلط کیا ہے؟ علماء بیٹھے ہیں وہ کریں گے, علماء بیٹھے ہیں وہ جانتے ہیں کہ تسلط کیا چیز ہوتی ہے. تو یہ تسلط کا جو لفظ ہے یہ پیغمبر کی ملکیت کو ظاہر کر رہا ہے. ایک یہ پہلا پوائنٹ ہے. دوسرا یہ ہے کہ کیا نبی کی وراثت ہوتی ہے یا نہیں. یوصیکم اللہ فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین, سورہ نساء کے اندر اللہ رب العالمین نے یہ بتا دیا ہے کہ تمام امت کی تمام مسلمانوں کی وراثت ہے, اور اس کے اندر ولکل جعلنا موالی مما ترک الوالدان والاقربون. ولکل, یہاں ولکل کا جو لفظ ہے یہ میرا پوائنٹ ہے کہ ہر ایک کے لیے ہم نے وراثت مقرر کی ہے, وراثت کا قانون ہم نے طے کر دیا ہے. اب یہ چاہیے کہ رسول اللہ کی اگر وراثت نہیں ہے, وہ اس ولکل جعلنا کے اندر شامل نہیں ہے, تو قرآن کو بتانا چاہیے کوئی